من أعماقنا الإيمان. كم من فؤاد كالحجارة قسوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آسان فہم قرآن اس کے 43 سبق کے لیے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، جس میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آخری آیت پڑھیں گے، ساتھ ہی گرامر میں انقلبہ ایک نیا مزید فی کا فعل اس کی پریکٹس کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ نقطۂ شوق یا خوف یا تعلیم بھی لیں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں سورۃ بقرہ کی آخری آیت سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. لا یعنی نہیں، یکلف تکلیف دیتا، دیکھیے یہ پھر مزید فی ہے. کلف یکلف کلف یکلف کلف مکلف مکلف تکلیف. اب آپ کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ مکلف کہیں گے یا مکلف. مکلف تکلیف دینے والا، مکلف جس کو تکلیف دی گئی، اور تکلیف یعنی تکلیف، بوجھ ڈالنا، کام دینا، یہ مطلب ہے. تکلیف کا مطلب یہاں پر پین نہیں ہے، درد نہیں ہے. اردو میں تکلیف کا مطلب درد ہے، لیکن یہاں پر مکلف کرنا یعنی اس پر اتنا اسائنمنٹ دینا، اس کو اتنا کام دینا یا اس کو اتنی چیزیں کرنے کے لیے دینا، یہ مطلب ہے. لا یکلف اللہ نہیں تکلیف دیتا، یعنی نہیں بوجھ ڈالتا یا نہیں کرنے کے لیے کہتا اللہ تعالیٰ کسی کو کام. لا یکلف اللہ نفساً، نہیں تکلیف دیتا اللہ تعالیٰ کسی کو، الا وسعہا، مگر اس کی گنجائش کے مطابق، اس کی وسعت کے مطابق. وسعہا اس کی وسعت کے مطابق، اس کی گنجائش کے مطابق. لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت. لہا اس کے لیے، یہ ہا کون ہے یہاں پر؟ ربہ، ربہا، یا ہا مؤنث ہے. کس کی طرف اشارہ ہے؟ نفس. نفس جو ہے عربی میں مؤنث ہے، جی یا جان. تو لہا اس جان کے لیے، ما جو کسبت، ہوا کسبہ ہیا کسبت، جو اس جان نے کمایا، جو اس نفس نے کمایا. وعلیہا اور اسی پر، یعنی اس کے خلاف. علیہا اسی پر مطلب اس کے خلاف. لا یعنی فیور میں لیے، اور علی یعنی پر، اگینسٹ. وعلیہا اور اسی کے خلاف ہے، ما اکتسبت جو وہ کمائے. کسبہ اور اکتسبہ دونوں میں فعل اسی سے بنا ہے، کسبہ کرنا. اکتسبہ افتعلا جو ہم سیکھیں گے، یہ بھی مزید فی ہے. اس میں ایک خوبصورت بات جو کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ نیکی کرنا آسان ہے. اگر انسان فطرت کے قریب ہو تو نیکی کرنا آسان ہے، اس لیے اس کے لیے سمپل لفظ ہے لہما کسبت. کسبت، کسبہ کا لفظ استعمال کیا ہے. اکتسابہ میں ذرا زیادہ ایفرٹ شامل ہے، الا یہ کہ فطرت بگڑ نہ گئی ہو. اگر جس کی فطرت اچھی ہو، اس کو برائی کرنے سے پہلے گھن آتی ہے، سینے میں تنگی ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، غلط کام کر رہا ہوتا ہے، تو جو فطرت کے قریب ہے اس کے لیے بدی مشکل ہے. وعلیہا ما اکتسبت. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. ربنا، اے ہمارے رب. ربنا، اے ہمارے رب. لا تؤاخذنا، مت مؤاخذہ کر. مؤاخذہ، لا تؤاخذنا، مت مؤاخذہ کر ہمارا، مت پکڑ ہمیں. ان نسینا، ان اگر، ان کی مثال انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے. ان بھول جائیں ہم تو اگر اللہ چاہے. ان یعنی اگر. ان نسینا، ہم بھول جائیں. نسیہ، بھول گیا. نسیہ، نسو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ. نسیہ، نسو. نسیتا، نسیتم، نسیتو، نسینا. ان نسینا، اگر ہم بھول جائیں. او یا اخطأنا، یا ہم خطا کریں.
خطا سے او اخطانا یا ہم چوکیں ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا اے ہمارا ولا تحمل اور مت ڈال ہم پر حمل جو ہے اردو میں لفظ ہے حمال اردو میں لفظ ہے حاملہ اردو میں لفظ ہے اٹھانے والی لا تحمل مت ڈال ہم پر نہ ڈال ہم پر علینا ہم پر اسرن یعنی بوجھ اب جو چیز ڈالی جاتی ہے وہ بوجھ اس طرح سے آپ یاد رکھیں اسرن کا مطلب بوجھ کما جیسے حملتا تو نے ڈالا حملتا یعنی تو نے ڈالا ہو اس کو یعنی اس بوجھ کو کما حملتا ہو علی الذین ان پر جو رائٹ علی یعنی پر الذین وہ سب جو علی الذین ان پر جو من قبلنا ہم سے پہلے تھے ربنا ولا تحمل علینا اے رب ہمارے اور مت ڈال ہم پر وہ بوجھ مت ڈال ہم پر بوجھ کما حملتا جیسے تو نے ڈالا ہو اس کو علی الذین ان پر جو من قبلنا ہم سے پہلے تھے ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به ربنا اے ہمارا ولا اور مت تحملنا حمل اٹھوانا یا لادنا نہ اٹھوا ہم سے ولا تحملنا ما جو لا طاقت لنا بھی نہیں طاقت ہم میں اس کی میں نے اس سے پہلے کہا تھا عربی زبان میں جس اور جن جو لفظ ہیں جس اس کے بجائے یہ اسٹائل استعمال ہوتا ہے اکثر جگہ ما لا طاقت لنا بھی جو نہیں طاقت ہم میں اس کی یعنی جس کی ہم میں طاقت نہیں سمجھ رہے ہیں پہلے ما ہے جو لا طاقت لنا بھی پہلے پکڑ لیا ہم نے جو نہیں طاقت ہم میں اس کی یعنی اس کی کس کی یہ ماں جو تھا تو جس کی طاقت ہم میں نہیں تو اس طرح آپ کا کنفیوژن ختم ہو جائے گا کہ پھر یہ ہی کیوں آ رہا ہے جہاں سے یہی جس ہو گیا تو پھر یہی کیوں آ رہا ہے اس کو پکڑ کر آپ بیان کر کے اس کو ریفر کرتے ہیں عربی میں اے رب ہمارے مت اٹھوا ہم سے جو نہیں طاقت ہم میں اس کی یعنی جس کی ہم میں طاقت نہیں واف عنا اور درگزر کر معاف کر واغفر لنا اور بخش دے ہم کو وارحمنا اور رحم فرما ہم پر انت مولانا تو ہی ہمارا مولا ہے آقا ہے فانصرنا بس مدد کر ہماری علی القوم الکافرین کافر قوم پر یہ آیات مکے کے شدید حالات میں نازل ہوئی تھیں حالات کو دیکھیے جس میں مسلمان پس رہے ہیں ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے ان کو تکلیف دی جا رہی ہے اور دعا کو دیکھیے ساری توجہ اپنے اوپر ہے ربنا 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 اور آخری جو اینڈ ہے اور مسلمان اللہ تعالیٰ نے اکثر سخت حالات میں اپنے اوپر توجہ کرنے کے لیے زیادہ کہا ہے جیسے جنگ احد کی شکست میں جو تبصرہ ہے سورہ آل عمران کا اس میں مسلمانوں کو زیادہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم میں یہ نہیں ہو چاہیے تم میں یہ نہیں تم بجائے اس کے کہ یہ کہے کہ اچھا انہوں نے ایسا کیا ان کو میں برباد کر دوں گا ان کو تباہ کر دوں گا اور یہ دشمنوں کو اور اجاڑ دوں گا ان کو نہیں تم میں یہ کمزوری نہیں چاہیے یہاں بھی ہم کو ادب سکھایا ہے اور آخر میں جو کہا ہے واف عنا معاف کر واغفر لنا اور بخش دے وارحمنا اور رحم فرمائے اس کی خوبصورت تعویل اس کی خوبصورت تشریح یہ بھی ہے کہ اے اللہ تو نے ہم کو 100 کام کرنے کے لیے کہے تھے مثلا ہم اس میں سے 5 ہی کر پائے ہم کو معاف کر دے تو نے کئی کام نہیں کرنے کے لیے کہے تھے ہم وہ کر کے آئے گناہ اس کو تو ڈھانک دے بخش دے اب بچا کچھ بھی نہیں ہے جس سے ہم اللہ کی رحمت کے قابل ہوں جس سے جنت کے قابل ہوں اب تیری رحمت ہی کا چاہیے وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا